عربی زبان میں اللہ اللہ کے اردو اور انگلش میں معنی ہے ال جو ہے عربی زبان میں خصوصیت پیدا کر دیتا ہے جس طرح رجل ایک عام آدمی ہوتا ہے اور رجل اور خاص آدمی اور اللہ ذات واجب الوجود خدا کا نام اس میں ذات اس میں کلمہ حیرت خوشی اے خدا وا آہا آہا اور لفظی معنی انگلش میں ہے اللہ گاڈ گاڈ از گریٹ اللہ اللہ ایکسیلنٹ گاڈ گڈ گاڈ مائی گڈنس گڈ گریسیس اور مزید انگلش میں ہے کہ دا کریٹر اینڈ رولر آف دی یونیورس ان کرسچین جیوش اینڈ مسلم ٹیچنگ اے سپر ہیومن بینگ ریگارڈیڈ اینڈ ورشپڈ ایز ہیونگ پاور اوور نیچر اینڈ ہیومن افیئرس